السلام علیکم، امید ہے کہ آپ لوگ ٹھیک ہیں، خیریت سے ہیں. اللہ پاک آپ کو سلامت رکھے، خوش رکھے، آپ کے بچوں پر آپ کا سایہ قائم رہے، اور اللہ تعالیٰ کی ذات آپ کے والدین کا سایہ آپ پر قائم رکھے. ہماری دعائیں ہمیشہ آپ کے ساتھ ہیں. پاکستان سلامت رہے تا قیامت رہے. چینل کو ضرور سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کو بھی پریس کریں، اور زیادہ سے زیادہ واٹس اپ گروپوں میں اس ویلوگ کو شیئر کریں. انشاءاللہ آپ سے اگلے دو دن جو ہیں وہ ٹریول میں ملاقات رہے گی. جرمنی، بیلجیم، ہالینڈ پاکستان کے لیے ہاکی کو واپس لا سکیں اس کے لیے بہت ساری میٹنگز ہیں. ان میں تین دن بیزی رہیں گے، لیکن آپ لوگوں سے انشاءاللہ تعالی رابطہ رہے گا. دوسرو دو تین، ایک تو وزیر اعظم کا اشائیہ ہے آج، اس کے علاوہ قاضی صاحب نے کیا کہا، اور سب سے بڑی بات کیا 22 ستمبر کو لاہور میں غنڈہ پور جو ہے وہ دھمکی دے کر جلسہ کر پائے گا. ان چیزوں پر بات کریں گے. سب سے پہلے قاضی صاحب نے ان یوٹیوبروں پر جو ہیں وہ ان کے منہ پر بلکہ ٹکاما کر کے تھپڑ مارا ہے. انہوں نے کہا کہ مجھے توسیع کا کہا گیا لیکن میں نے انکار کر دیا، اب اگر کوئی قانون بن گیا تو بھی میں توسیع نہیں لوں گا. یہ ایک بہت بڑی بات ہے جو قاضی صاحب نے کہی ہے. پہلی بات انہوں نے کہا کہ مجھے کہا گیا کہ آپ توسیع لے لیں، میں نے انکار کر دیا. پھر دوسری بات جو ہے انہوں نے کہا کہ اگر توسیع لینے کے انکار کے باوجود اگر کوئی ایسا قانون بن جاتا ہے جس قانون کے تحت مطلب مجھے توسیع نہیں لینی پڑے گی، پاکستان کے لاکھوں کی تعداد میں جو سرکاری ملازمین ہیں ان کی مدت ملازمت میں اگر توسیع بھی ہو جاتی ہے تو میں وہ توسیع بھی نہیں لوں گا. یہ میرے خیال میں قاضی صاحب نے آج یہ چیپٹر ہمیشہ کے لیے کلوز کر دیا ہے، بند کر دیا ہے. اب قاضی صاحب کے 10 دن ہیں، 25 دن ہیں، 50 دن ہیں. میرے خیال میں اس اگر آج ٹی ویوں پر بیٹھ کر اس پہ بھی شکوک و شہبات کا اگر اظہار کیا جائے تو میرے خیال میں جو لوگ یہ بات بھی کریں ان پر بھی مقدمہ درج ہونا چاہیے اور ان کی پوچھ ہونی چاہیے. خاص طور پہ پیمرا کو تو اس پہ کم از کم ضرور ایکشن لینا چاہیے کہ انسان ایک منہ سے کہہ رہا ہے. اچھا، اس میں جو سب سے مزے کی بات ہے، توسیع والے سارے معاملے کو جس طرح مطلب سوشل میڈیا، ڈیجیٹل میڈیا، فیوریٹ یوٹیوبرز، اینکروں سے اس کو ہائی لائٹ کروایا گیا، جس نے کروایا، جو اس کا شاید بینیفیشری سمجھا جا رہا تھا، جسٹس منصور علی شاہ صاحب تھے. تو قاضی صاحب نے یہ بھی کہا کہ میں نے منصور علی شاہ صاحب کے سامنے ان کی موجودگی میں یہ بات کہی تھی کہ مجھے بالکل بھی جو توسیع نہیں لینی، اور میں نے بالکل بھی توسیع نہیں لینی، اور نہ ہی مجھے توسیع میں کوئی انٹرسٹ ہے. اس کے باوجود منصور علی شاہ صاحب جو ہیں وہ بہک گئے آپ کہہ سکتے ہیں، اور اس بہکے پن میں انہوں نے جو یہ جو پاکستان تحریک انصاف والا جو پچھلا سیٹوں والا فیصلہ تھا اس میں جو کردار ادا کیا اس کی سمجھ تو مجھے تو کم از کم نہیں آ رہی. اگر آپ کو آ رہے بھی آپ کو یہی پرابلم ہے کہ اگلا چیف جسٹس میں ہوں اور میری جگہ پہ قاضی صاحب ذرا لمبی باری لینی چاہتے ہیں، اور آپ نے اس میں اپنے چکر میں اپنے آپ کو بچانے کے چکر میں یہ سب کچھ کیا اور آپ کا نام استعمال ہوا، حالانکہ آپ کی کریڈیبلٹی جو ہے وہ میری نظر میں آج بھی بڑی اچھی ہے. آنے والے دنوں میں پاکستان تحریک انصاف کو کچھ سخت ٹائم دے گا وہ جمہوریت کے لیے، پارلیمنٹ کے لیے، جس جسٹس کا پارلیمنٹ پر بڑا اعتبار ہے، جو ہمیشہ پارلیمنٹ کی سپریمیسی کی بات کرتا ہے منصور علی شاہ. آئی ڈونٹ نو وہ یوٹیوبروں کے چکر میں یا وی لوگروں کے چکروں میں یا پھر اینکروں کے چکر میں کیسے بہہ گیا، میری بات یہ سمجھ سے باہر ہے، اور مجھے اس بات کی سمجھ آ بھی نہیں سکتی کیونکہ میں منصور علی شاہ صاحب کو واچ کر رہا ہوں، فالو کر رہا ہوں. وہ ہمیشہ پارلیمنٹ کی سپریمیسی کی بات کرتے ہیں تو وہ کیسے یہ کہہ سکتے ہیں. اور پھر قاضی صاحب ان کے سب سے اچھے دوستوں میں سے ایک دوست ہیں، اور اگر وہ کہہ رہے ہیں، ان کی موجودگی میں کہہ رہے ہیں، تو ان کو کم از کم یہ اس طرف نہیں بہکنا چاہیے تھا. اچھا، انہوں نے ایک چیز اور بھی کی. انہوں نے کہا جی کہ رانا ثناء اللہ صاحب نے کہا کہ قاضی صاحب جو ہیں وہ اگر ایکسٹینشن لینے ہی لیں گے لیکن اگر مدت بڑھ جائے اور ایک قانون بن جائے تو اس میں وہ کنٹینیو کر سکتے ہیں. یہ بات رانا ثناء اللہ صاحب نے کہی تھی، جس کی جسٹس قاضی فیض صاحب نے تردید کر دی. انہوں نے کہا کہ میری رانا ثناء اللہ صاحب سے کبھی کوئی ملاقات نہیں ہوئی. میرے آپ منہ پر لے آئیں، میرے سامنے لے آئیں کہ یہ بات رانا صاحب سے یا کسی اور سے میں نے کب کہی ہے، میرے منہ پہ لے آئیں اور وہ مجھے منہ پہ آ کر بتا دیں یا میرے سامنے لے آئیں. تو میرے خیال میں یہ چیز بھی کلیئر ہوگی کہ رانا صاحب کو اگر کسی جگہ پہ کسی نے کہا یا رانا صاحب کے پاس کوئی ایسی اطلاع تھی تو قاضی صاحب نے اس اطلاع کو بھی 0-0 کر دیا کہ میری ایسی کوئی بات نہیں ہوئی اور میں نے ایسی کس قسم کی کوئی بات نہیں کی. اور میرے خیال میں یہ رانا صاحب کو بھی اس پہ آج شام کو ظاہر ہے رانا صاحب جواب دیں گے، بات کریں گے، لیکن
میرے خیال میں رانا صاحب کو اس پہ یہی جواب دینا چاہیے، رانا صاحب کا یہی موقف ہونا چاہیے کہ جو قائد صاحب کہہ رہے ہیں وہی بات ٹھیک ہے، کیونکہ دینے والا لینے والا ایکسٹینشن کہہ رہا میں نہیں لوں گا، تو پھر آپ کسی پر آپ اپنا جو زبردستی کا ہے یا مطلب اس کو اگر رکھنا چاہتے ہیں تو اس کے لیے سب کچھ اس پہ ٹھوسنا میرے خیال میں یہ مناسب نہیں ہوگا۔ اعظم نذیر تارڑ کے حوالے سے انہوں نے ایک میٹنگ میں کہا کہ تمام چیف جسٹس کی مدت ملازمت بڑھا رہے ہیں، تو میں نے جواب دیا۔ اب یہ قائد صاحب کہہ رہے ہیں کہ ایک میٹنگ میں اعظم نظیم ظاہر ہے وہ وزیر قانون، انہوں نے کہا جی کہ ہم لوگ صرف آپ کی نہیں، ہم لوگ تمام چیف جسٹس کی جو ہے وہ مدت بڑھا رہے ہیں، صرف آپ کی نہیں بڑھا رہے۔ تو اس میں بھی قائد صاحب کہہ رہے ہیں، میں نے وزیر قانون صاحب سے کہا کہ باقیوں کی بڑھا دیں، میں قبول نہیں کروں گا۔ اور اس میٹنگ میں جسٹس منشور علی شاہ اور آپ کے جو اٹارنی جنرل ہیں وہ دونوں موجود تھے۔ میں اس سے پہلے آپ یہ بتا چکا ہوں آپ کو کہ منصور علی شاہ صاحب کے حوالے میں بات کر چکے ہیں، لیکن اس میٹنگ میں جس میٹنگ میں انہوں نے یہ بات یعنی کہ قاضی صاحب نے یہ جو بات کہی وزیر قانون سے، وہاں پر یہ دو لوگ بھی موجود تھے۔ تو اس کی بھی گواہی آ سکتی ہے کہ جسٹس قاضی فیض صاحب کبھی بھی انٹرسٹ نہیں تھے لینے کے لیے ایکسٹینشن۔ اسلام آباد پولیس نے تحریک انصاف کی قیادت کے خلاف مقدمہ درج کرنے کی درخواست دے دی ہے، عمر ایوب، زرداج گل، عامر مغل سمیت 50 افراد کے خلاف یہ جو ہے مقدمے کی درخواست دی گئی، 50 افراد کے خلاف۔ اب یہ درخواست کیوں دی گئی ہے، یہ آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں کہ جو انہوں نے وائلیشن کی ہے۔ دیکھیں یہ جو پاکستان تحریک انصاف ہے نا، یہ ایک جھنڈ ہے، یہ ایک بھیڑ بکریوں کا ایک ریوڑ ہے جس کو ہانکنے والا ایک بدماش غنڈا ہے جو ان کو ایسے ہانک رہا ہے کہ ان سے یہی قسم کی حرکتیں ہوں گی جو کر رہے ہیں۔ دیکھیں آج سے نہیں، آپ ان کو واپس 2013-14 کے دھرنے میں لے جائیں، آپ ان کو کسی بھی جگہ پر لے جائیں، کہیں بھی لے جائیں، تو آپ کو یہی کچھ نظر آئے گا جو کل آپ کو نظر آیا، کیونکہ انہوں نے کرنا ہی یہی کچھ ہے، ان کی تربیت ہی یہی کچھ ہے۔ عمران خان صاحب جب جلسوں میں کھڑے ہو کر کہا کرتے تھے، وہ آپ کے سامنے ہیں، وہ آپ کیسے بھول سکتے ہیں کہ مونچھوں سے پکڑ کر، وہ کیا آپ کو عصمت اللہ جنیجو صاحب یاد ہے جو ہسپتال میں رہے تھے، ان کے سر میں 21 ٹانکے لگے تھے پاکستان تحریک انصاف کے غنڈوں نے، وہ اکیلا بہادر ایک سپاہی تھا جو کھڑا ہو گیا، ان کے 800 فورس تھی ان کے پاس، ظاہر ہے جب آگے سے 4000 کا آ رہے ہیں اور اپنے ہی لوگوں پر ڈنڈے برسانا بڑا مشکل کام ہوتا ہے، تو پولیس والے آخر ان کے دل سینے میں دل ہے، ان کے دل میں جو ہے وہ اپنے پاکستان کی محبت ہے، اور وہ سامنے پاکستانیوں پہ ڈنڈے برسانے کے وہ ڈیفینیٹ ان کے لیے بڑا مشکل ہوگا۔ تو 800 پولیس والے 5000 یا 6000 بندوں کے سامنے اس وجہ سے نہیں گھبرا گئے تھے، بلکہ انہوں نے اپنے پاکستانی لوگوں پر ڈنڈے نہیں برسائے، لیکن عصمت اللہ جنیجو صاحب وہاں پر کھڑے ہو گئے تھے، ڈٹ گئے تھے۔ انہوں نے کہا تھا کہ اگر میں آج بھاگ گیا، اگر میں نے آج اپنا یہ مورچہ چھوڑ دیا، تو ہمیشہ مجھ پہ یہ تانا رہے گا کہ میں ڈیوٹی دینے گیا تھا اور کچھ غنڈوں نے قبضہ کر لیا پارلیمنٹ پر اور میں وہاں پر ڈیوٹی دے رہا تھا، اکیلے کھڑے ہو گئے۔ ان کو جس طرح وہ آپ نے وہ دیکھا، جس طرح ان کو ڈنڈوں سے مارا گیا، وہ ڈنڈے جس کے اوپر کیل لگے ہوتے ہیں، اور مجھے یہ پتا ہے جی، مجھے بتایا کہ انہوں نے یہ وہ جو کیل ہے وہ یہاں ان کے پیچھے لگ گیا اور وہ اس کو ڈنڈے کو کھینچ رہے تھے اور وہ سر سے نکل نہیں رہا تھا کیونکہ کیل اندر پھنس چکا تھا۔ اس بہادر کی بہادری کو دیکھتے ہوئے 800 پولیس والا واپس آیا اور پھر جو حال انہوں نے وہاں پر ان غنڈوں کا کیا وہ دریغ ہے، مطلب تعداد کبھی بھی میٹر نہیں کرتی، سب غنڈے وہاں سے بھگائے۔ تو یہ ایک تاریخ ہے، یہ بہادر سپاہی آلویز ہوتے ہیں، یہ بہادر آفیسر آلویز ہوتے ہیں، لیکن بڑا مشکل ہوتا ہے اپنوں پہ ڈنڈے برسانا، لیکن کل بھی یہی کیا گیا، پاکستان تحریک انصاف کے غنڈوں نے جس طرح پتھراؤ کیا پولیس پر، پولیس نے پھر کل برداشت کیا، لیکن ان پر جو ہے وہ مقدمہ درج کر لیا گیا۔ 22 ستمبر کو لاہور میں جلسہ جس میں غنڈا پور نے ایک دھمکی لگائی ہے کہ ہم آئیں گے، اور جو اس نے الفاظ استعمال کیے وہ میں استعمال نہیں کرنا چاہتا، لیکن میں ایک بات بتا دوں کہ غنڈا پور صاحب، اگر آپ 22 ستمبر کو جلسہ کرنے آئیں گے تو آپ جلسہ نہیں کر پائیں گے، بلکہ آج آپ نے جلسہ کرنے کا جو جواز تھا وہ کھو دیا ہے، اب آپ پر نہ پنجاب، نہ مرکزی، نہ کوئی دوسری گورنمنٹ، اب آپ نے جتنے ٹوپی ڈرامے کرنے ہیں، جتنے تماشے کرنے ہیں، سارے کے سارے کے پی میں کرنے ہیں، ایک تو آپ کو سستے پڑیں گے، ایک آپ کو وہاں پہ جو غنڈے ہائر کر کے لے کے آئیں گے، پیسے دے کے لے کے آئیں گے، وہ کم قیمت پہ مل جائیں گے کیونکہ ان کو زیادہ سفر نہیں کرنا پڑے گا۔ تو لاہور یا پنجاب میں اب جلسہ پنجاب حکومت آپ کو کم از کم نہیں دے گی، اور ہماری اطلاعات کے مطابق پنجاب حکومت نے بھی ڈیسیژن کر لیا ہے کہ غنڈا پور کو انہی کی زبان میں جواب دیا جائے گا، چاہے وہ پریس ہو، چاہے وہ سیاست کا میدان ہو، چاہے وہ جو بھی میدان وہ چوز کرنا پہ، ان کو اسی کی زبان میں جواب دینا پڑے گا۔ تو غنڈا پور صاحب، آپ جو سوچ رہے ہیں
آپ نے جو دھمکی لگائی ہے ہمیں پتا ہے، کل رات آپ شہد کے نشے میں تھے، آپ کے منہ سے بہت اول فبول بکواس جو ہے وہ نکل گئی ہے، جس میں آپ نے جنرل فیض صاحب کو، جن کا سرمایہ کہا آپ کو، کہا کہ جہیز میں ملا، جنرل فیض کو جنہوں نے لگایا، جن کی آپ وردی ٹھیک کرنا چاہتے تھے، جن کا آپ ادارہ ٹھیک کرنا چاہتے تھے، جن کا آپ کا گھر ٹھیک کرنا چاہتے تھے، آج ان کو سارا دن آپ کالیں کر رہے ہیں، لیکن آپ کو جو آگے سے جواب آ رہا ہے وہ یہ آ رہا ہے کہ آپ کو مطلوبہ سہولت میسر نہیں ہے، اور آپ وہ جو سہولت ہے وہ کھو چکے ہیں اور دوبارہ نہیں پا سکیں گے۔ اور میرے خیال میں اسی لیے نشے کو حرام قرار دیا گیا ہے کہ نشہ حرام ہے، کیونکہ نشے میں آپ کو پتہ نہیں لگتا کہ آپ کیا کر رہے ہیں اور آپ کدھر جا رہے ہیں۔ اچھا، اس کے علاوہ جی، آج مرکز میں شہباز شریف صاحب اپنے جو ایم این اے ہیں، اپنی جو تعداد ہے اس کو پورا کریں گے، ایک اشائیہ دے رہے ہیں، پاکستان پیپلز پارٹی بھی اشائیہ دے رہی ہے، پاکستان مسلم لیگ نون بھی اشائیہ دے رہی ہے، باقی جماعتی کے ایم این ایس کو بھی بلایا جا رہا ہے اور اپنی جو تعداد ہے وہ سامنے لائی جا رہی ہے۔ مولانا فضل مان صاحب کی اس میں بھی شرکت ہے، شرکت ہو سکتی ہے، مولانا فضل مان صاحب بھی اپنی پارٹی کے ساتھ بھرپور اس میں شرکت کریں گے، اور شہباز شریف صاحب جو ہیں یہ جو ایک ترمیم لے کے آ رہے ہیں اس کے لیے جو ان کی مطلوبہ تعداد ہے وہ اپنی اس کی طاقت کا مظاہرہ کریں گے، بتائیں گے۔ اور جو کام 10 دن کے بعد ہونا تھا، 15 دن کے بعد ہونا تھا، جو دھمکی لگائی پی گنڈا پور کی طرف سے، اب میرے خیال میں وہ جلدی ہوگا۔ اور دوسری بات، جو گنڈا پور نے یہ بھی کہا کہ ملٹری کورٹس میں ان کا نہیں ہونے دیں گے، تمہارا باپ نہیں ہو سکتا کرے گا، تو میرے خیال میں بہت ساری چیزوں پہ جو گنڈا پور صاحب ہے نا، وہ میرے خیال میں جلد بازی میں نشے میں وہ کام اور آسان ہو جائے گا کرنے کے لیے حکومت کے لیے یا دوسرے اداروں کے لیے جس میں کوئی جھجک ہوگی۔ آنے والے دنوں میں آپ دیکھیں گے کہ یہ میلہ سجنے والا ہے۔ اپنا خیال رکھیں، اجازت دیں، اللہ تعالیٰ کی ذات آپ لوگوں کو اپنے حفظ و امان میں رکھے۔ انشاءاللہ اگلے ہی لوگ میں آپ سے پھر ملاقات ہوگی۔ زیادہ سے زیادہ واٹس ایپ گروپوں میں اس کو شیئر کریں، چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو پریس کریں۔ اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں، خدا حافظ۔